मैं अमजदुल्ला ख़ान स्पोक्समैन MBT। फ़िलहाल मैं जो हूँ अलहाज सैयद सलीम साहब प्रेसिडेंट रज़ा इलाही फाउंडेशन के मकान पर डबीरपुरा पत्थर के मकान पर जो गली में है वहाँ पर हूँ मैं। आज यहाँ पर सलीम भाई के मकान पर कुछ राशन किट्स और कुछ ब्लैंकेट्स का डिस्ट्रीब्यूशन था, तो वो उसमें मुझे बुलाए थे क्योंकि आपके जो महीने को जिनको भी आप मदद करते ज़्यादातर याखुतपुरे के थे और हालिया इंतखाबात में हमारे हक़ में न सिर्फ वो एक लेडी बल्कि उनके सारे मकान के वोट डलवाए थे। तो मुझे बुलाए थे कि आपके हाथ से कुछ तकसीम करवाता हूँ और शुक्रिया भी अदा करूँ। लेकिन यहाँ पर आने के बाद में मुझे एक केस कई ख़वातीन अपनी दुख भरी दास्तान सुनाए और एक तो ऐसा वाक़या सुनाए कि आँख से आंसू आ गए मेरे बाजू जो मेरी बहन बैठे हुए हैं, आपका नाम है फ़ातिमुज़ ज़हरा, आप है आलिमा है और फ़ाज़िल है और मुसलसल 3 साल से सलीम भाई के रज़ा इलाही फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं वो। तो आपके हस्बैंड जो है जो बंडी पे छोटे बच्चों के कपड़े होते वो बेचते, वो भी बंडी का और कपड़ों का इंतज़ाम सलीम भाई करके दिए। जो आलिमा और फ़ाज़िला है फ़ातिमुज़ ज़हरा, इनको 2 लड़कियां एक लड़का है। एक लड़की जो है वो बड़ी लड़की, वो लड़की जो है ब्लड कैंसर पेशेंट है वो, तो मुसलसल 2 साल से वो लड़की का इलाज चल रहा है। तो इस सिलसिले में जो है मजीद और इनको मदद की ज़रूरत है। इनका अकाउंट नंबर और इनका हम गूगल पे नंबर आप तक हम पहुंचाएंगे। जो भी साहिब खैर ये इस आलिमा फ़ाज़िला वालिदा फ़ातिमुज़ ज़हरा की लड़की को मदद करना चाह रहे हैं, मदद करिए। दोनों लड़कियां भी इनके किसी मदरसे में पढ़ रही क्योंकि इलाज के वास्ते बच्ची की थोड़ी बहुत पढ़ाई मुतासिर हो रही है। तो पहले तो मैं अल्लाह से दुआ करूंगा कि अल्लाह ताला फ़ातिमुज़ ज़हरा को हिम्मत दे, दूसरा इनकी लड़की को सेहत दे और ख़ास तौर पर हमारे सलीम भाई को भी सेहत दे क्योंकि ये भी एक पेशेंट है और मुसलसल इसके बावजूद अभी मैं देखकर हैरत किया कि इस मकान में जो है कई ख़वातीन आए थे। बहरहाल एक अंजुमन है, समझिए एक सिलसिला है ख़िदमत का लगा हुआ। तो मैं फ़ातिमुज़ ज़हरा से गुजारिश करूँगा कि वो आपसे अपील करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जी, मेरा नाम फ़ातिमातुज़ ज़हरा है और मेरे शौहर बंडी पे छोटे बच्चों के बाज़ार जहाँ पर भी लगता वहाँ पर कपड़े बेचते हैं बंडी पे। और मेरी बच्ची को जब तबीयत ख़राब हो गई थी मेरी बच्ची की तबीयत ख़राब हो गई तो अंकल मेरे को आके कुछ भी होना है क्या बेटा बोल के मेरे से पूछते थे। और खून हर 4 दिन को 3 दिन को एक मरतबा लाल खून नहीं तो वाइट खून उनको लगाना ही ज़रूरी होता था। तो अंकल मेरे को आके पैसे देते वाइट खून के लिए, लाल खून के लिए, और मेरे को आके बोलते कि घर पे आके राशन भी ले ले बेटा, मैं तेरे को कभी भी फ़ोन करो आके राशन वगैरह पूरा मेरे को। अंकल अब तक मेरे को कुछ भी हो जाए तो अब अंकल को मैं बराबर बोल देती मैं अंकल, और बोलना भी बोलते कुछ भी ऐसा मुसीबत है तुम लोगों को परेशानी है तो मेरे को बोलना बोल के बोले। और हम लोगों का बच्ची की तबीयत ख़राब होने से हम लोगों के हाथ में कुछ भी पैसे भी नहीं थे। तो एक मरतबा ऐसी जो मैं बैठी हुई थी तो अंकल का फ़ोन आया, आके अनाज आके ले के चले जाओ बोल के बोले। तो मैं ऐसा बोली अंकल घर पे है, कुछ भी पैसे भी नहीं है, किराया देने का है रहा बोल के बोले। तो ठीक है घर पे है ना, तो मैं आके पहले अनाज क्या मदद होना। अब मेरे को मतलब कारोबार में अब बच्ची की तबीयत की ख़राब की वजह से ज़रा ख़र्चा भी हो गया और कारोबार अब 1.5 लाख रुपए होगा खर्चा। हाँ खर्चा है। और बोलते सो और थोड़े बहुत अंकल तो मेरे अब मदद होना आपको अनाज के लिए तो अनाज के लिए होने का है, बच्ची को CPP LFTB कराने का रहता, बच्चों के फीस है। हर 2 महीने को आप हॉस्पिटल लेके जाते हैं जी, ये जो CPP CBT हाँ करवाते बच्ची करवाते, तो उसके लिए क्या खर्चा आता आपको? उसके लिए 800-1000 रुपये तक आ जाता उसको। अच्छा। महीने में एक मरतबा करा के। बच्ची को दवाएं खिला रहे हैं? दवाएं अल्हम्दुलिल्लाह अब एक थोड़े दिन से दवाएं रोक दिए। अब वो रिपोर्ट CBP की रिपोर्ट देख के उन लोग बोलते हैं लोग तबीयत की दवाएं के बारे में। बहरहाल मैं हमारे सलीम भाई से भी गुजारिश करूँगा कि आपसे इस केस में अपील करें।
دوستو، جب میں کینسر ہاسپٹل عثمانیہ اور آپ کے نیلوفر کے دورے کرتا ہوں، وہاں جا کے فزیکلی دیکھتا ہوں، تو آج سے قریب 2.5-3 سال پہلے میں بچوں کے وارڈ میں گیا اور کچھ ان کے حالات دیکھنے کے لیے، کچھ پیسے بانٹنے کے لیے. تو ایک کونے میں دیکھا میں کہ ایک لڑکی کلام مجید پڑھتے بیٹھی تھی اور ایک بچی جو ہے بیڈ کے اوپر تھی. تو مجھے بڑا تعجب ہوا کہ میں نے دواخانے میں ایسا سین پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا کہ کوئی قرآن پڑھتے بیٹھے ہوں. تو میں سیدھے اس بچی کے پاس گیا، جا کے پوچھا کہ بیٹا تیرا نام کیا ہے؟ تو بولی میرا نام فاطمۃ الزہرا ہے. میں بولا قرآن مجید کی کون سی آیت پڑھ رہی ہے؟ تو بولے میں سورہ بقرہ پڑھ رہی ہوں انکل. تو میں نے کہا تم حافظ قرآن ہیں؟ تو کہنے لگی میں عالمہ فاضلہ ہوں، میں 16 منٹ میں ایک پارہ پڑھتی ہوں میں، اور بچی کے پاس بیٹھ کے قرآن پڑھ کے جو ہے بچی کو دم کر رہی ہوں پانی میں. بچی بہت بیڈ کنڈیشن میں تھی، فیٹ سارے تھے اور وہ کوما میں جا رہی تھی. اس کو وائٹ سیل اور ریڈ باٹل WBC اور اس کے جو ہے خون کی RBC کی ضرورت تھی. میں نے فوری 1-2 باٹل کا انتظام کیا اور میں نے ان کے شوہر کو بلایا، پوچھا کام کیا کر رہے ہو؟ تو اس نے کہا کہ میں کپڑوں کا کاروبار کرتا تھا، لیکن یہ بچی کے بیماری کے اندر میرے سارے پیسے جو ہے وہ ہو گئے، ختم ہو گئے، اور گھر کا کرایہ میں چلے گئے اور بچی کے علاج کو پھرنے میں چلے گئے. تو میں بہت پریشان ہوں، مجھے کھانے کے لیے بھی بچوں کو فیڈ کرنے گھر میں نہیں ہے. میں نے فوری راشن وغیرہ کا انتظام کیا. یہ بچی کو میں اڈاپٹ کر لیا اور یہ بچی کا پورا مکمل خرچہ دیکھتا تھا، ساتھ میں ان لوگوں کے کرائے کے لیے اور ان کے جو ہے راشن وغیرہ کا بھی انتظام اللہ کرواتا تھا مجھ سے. پھر ایک ٹائم آیا کہ اب اس کو کاروبار پہ لگانا تھا، اور نمازی پرہیزگار ہے ان کا شوہر. تو پھر میں نے ایک بنڈی کا انتظام کیا اور ایک 25-30 ہزار روپے کے گرم کپڑوں کو بچوں کے انتظام کیا، اور وہ بنڈی لے کے اس کو لے جا کے بالاپور کے پاس ایک جگہ دیکھ کے وہاں پہ اسٹیبلش کیا. تو اسی کے اوپر یہ کاروبار کر رہا ہے، اپنا پیٹ گزار رہا ہے. راشن وغیرہ تو یہاں سے میں دیتا ہوں، لیکن اب اس کا جو قرض ہے جو بچی کے اوپر جو لگ گیا علاج کے دوران میں جو قرض ہو گیا، وہ قرض کا بوجھ جو ہے ان کا نہیں نکل سکا. یہ عالمہ فاضلہ ہے. ابھی تھوڑی دیر پہلے میری پروفائل پہ یا امجد اللہ خان صاحب کا نے بھی آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا، یہ عالمہ فاضلہ کی دعا، رقت انگیز دعا جو امجد اللہ خان صاحب کے لیے، مرحوم غازی ملت امان اللہ خان صاحب مرحوم کے لیے، میرے لیے، میری صحت کے لیے جو دعا کی ہے، وہ یہی لڑکی ہے، یہی عالمہ فاضلہ ہے. تو میں تمام لوگوں سے دردمندانہ اپیل کروں گا کہ اس بچی کے لیے آپ لوگ مدد بھیجیے. 1.5 لاکھ روپے کا اس کے قرضے کے لیے آپ لوگ جو ہے پھیرنے کے لیے مدد کیجیے. اللہ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے گا. مزید بچی کا علاج جو ہے چلتا رہے اور یہ الحمدللہ صحتیاب ہو. اس کی دعائیں آپ کے لیے ایک نعمت سے کم نہیں ہیں، کیونکہ بہت ہی نیک نمازی، تہجد گزار اور جو ہے قرآن کی قاری اور بہت نیک لڑکی ہے. یہ میرے گھر میں آتی ہے، بیٹھتی ہے بچوں کو لے کے. تو ایسے لگتا ہے کہ اللہ نے مجھے ایک بیٹی سے نوازا ہے. تو میں بھی اس کی بہت عزت کرتا ہوں، بہت پیار کرتا ہوں اس کو، کہ میری خوش نصیبی ہے کہ ایسی دیندار بچی میرے گھر کے اندر قدم رکھتی ہے. تو اس حساب سے میں آپ تمام سے اپیل کروں گا اس کی مدد فرمائیں. سب سے پہلے تو اللہ کا یہ فضل ہے کہ ان کی لڑکی جو ہے بلڈ کینسر پیشنٹ سے ریکور ہوئی. عموماً تو دنیا میں یہ بات ہے کہ کوئی کینسر پیشنٹ جو ہے ریکور نہیں ہوتا بولتے. تو یہ کہیں نہ کہیں ان کا جو قرآن کی تلاوت ہے وہ جو ہے ان کی بچی کو صحیح کر دی. اور ایسی عالمہ فاضلہ بچی کا اگر کوئی لڑکی کا قرض پھیڑیں گے تو میں سمجھتا ہوں اللہ تعالیٰ ان کو ایک نیکی یا 100 نیکی نہیں بلکہ سینکڑوں، ہزاروں، لاکھوں نیکیاں ملیں گے. اور ہمارے پرجا دربار میں ایسے اللہ کے بندے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ، اور مجھے یہ یقین ہو رہا کہ میں جب بھی یہ ویڈیو ڈالوں گا انشاءاللہ گھنٹے 1.5 گھنٹے کے اندر کوئی نہ کوئی اللہ کا بندہ آئیں گا اور اکیلا وہ ان کے پورے 1.5 لاکھ روپے پھیڑنے کا مجھے فون آئیں گا یا میسیج آئیں گا. تو انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اس عالمہ فاضلہ کو قرض کے بوجھ سے ان کو نجات پائے اور ان کی بچی کا صحت دے. اور ساتھ میں ہمارے سلیم بھائی، اللہ تعالیٰ سلیم بھائی کو صحت دے، سلیم بھائی کا سایہ ہمارے پہ سلامت رکھے. شکریہ. یار زندہ، صحبت باقی.